नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह अनाम की आयत नंबर 42। वलक़द अरसलना इला उमामिन मिन क़ब्लिक, और यकीनन भेजे हमने अपने रसूल उम्मतों की तरफ। मिन क़ब्लिक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले भी हमने अपने रसूल उम्मतों की तरफ भेजे। फ़अख़ज़नाहुम, फिर हमने उन्हें पकड़ लिया। बिलबासाई, माली मुसीबत में, वज़र्राई, और जानी मुसीबत में। लअल्लहुम यतज़र्रऊन, शायद कि ये गिड़गिड़ाएँ, शायद कि ये अल्लाह के आगे झुकें। यानी अल्लाह ताला क्या करते हैं, अल्लाह ताला हमें आखरत की याद दिलाते हैं, जानी और माली तकलीफ़ देकर, इस तरह ज़लज़ले और अमवात दिखाकर कि ये मेरा बंदा भूल ना जाए कि ये किस मकसद के लिए आया है। यानी अल्लाह आखरत की याद दिलाता है। सेम इसी तरह जिस तरह हम अपने बच्चों के लिए उनके मुस्तकबिल की फ़िक्र में उन्हें रात दिन मेहनत करवाते हैं कि इनका फ्यूचर यानी रोशन हो जाए, तो इसके लिए हम उन्हें मेहनत करवाते हैं कि इनके मुस्तकबिल के लिए कि वो रोशन हो। तो इस तरह अल्लाह ताला भी हमें आगे हमारे मुस्तकबिल के लिए, आने वाली ज़िंदगी के लिए अल्लाह ताला हमें ये माली और जानी मुसीबतें देते हैं। इसी तरह ज़लज़लों का आना, इसी तरह अमवात का होना, शायद ये मेरा बंदा आखरत को भूल ना जाए, याद रखे कि इसे मैंने किस मकसद के लिए इस दुनिया में भेजा है। ये यानी कमरा इम्तिहान है, हम कमरा इम्तिहान में हैं। तो अल्लाह ताला ये चीज़ें हमें याद दिलाने के लिए, अल्लाह ताला आखरत की याद के लिए ये हमारे ऊपर आजमाइशें डालते हैं। अल्लाह फरमाते हैं, फ़लौला इज़ा जाअहुम बासुना, क्यों ना ऐसा हुआ जब इनके पास आ गया हमारा अजाब। तज़र्रऊ, तो गिड़गिड़ाते। वलाकिन कसद कुलूबहुम, और लेकिन सख्त हो गए इनके दिल। वज़य्यना लहुम शैतान, और सजा कर दिखाई इन्हें शैतान ने मा कानू यामलून, वो अमल जो ये करते थे। यानी अल्लाह फरमाते हैं, ये ज़लज़लों का आना, ये जानी और माली मुसीबतें इन पर कोई असर नहीं करती। यानी मैं इसलिए भेजता हूँ ताकि गिड़गिड़ाएँ, लेकिन इन चीज़ों से इनके दिल सख्त हो जाते हैं। जिस तरह अब कोरोना है, कोरोना की पहली लहर से हर एक खौफज़दा हो गया था, लेकिन अब क्या है, इंसान डीठ और सख्त हो गया है। तो अल्लाह फरमाते हैं, बजाय इसके कि मेरे आगे झुकें, गिड़गिड़ाएँ, आखरत के लिए अपनी तैयारी करें, लेकिन क्या होता है, इनके दिल सख्त हो गए और शैतान ने इन्हें इनके अमाल, शैतान कहता है कि ठीक जा रहे हो, बिल्कुल अच्छा अमल कर रहे हो। यानी शैतान हमें मुज़य्यन करके दिखाता है कि हम बिल्कुल नेक काम कर रहे हैं, ठीक जा रहे हैं, वो अमल जो ये करते थे। फलमा नासु मज़ूकिरु बिही फताहना, बस जब ये भूल गए उस नसीहत को, बेही जिसके लिए यानी हमने वो नसीहत के अज़ाब या तकलीफ़ या जिसके लिए हमने इन्हें वो नसीहत की थी। फ़ताना अलहम अबवाबा कुल्ला शैन, फिर हम खोल देते हैं इन पर हर किस्म के दरवाज़े। यानी अल्लाह ताला फिर यानी इन ज़लज़लों और तकलीफ़ों से जब इंसान पर कोई असर नहीं होता, तो फिर अल्लाह हर किस्म के खुशहाली के दरवाज़े इंसान के लिए खोल देता है। हत्ता इज़ा फारिगु, यहाँ तक कि जब उसमें खूब मगन हो जाते हैं। बेमा ओतू, जो कुछ उन्हें दिया गया। आख़ज़नाहुम, फिर हम उन्हें पकड़ लेते हैं बग़ततन, अचानक। फ़ाइज़ा हुम मुबलिसून, फिर उस वक्त वो मायूस हो जाते हैं। यानी जब ये तंबीहात इंसान के ऊपर, ये डरावे, ये ख़बरदार करना इंसान के ऊपर कोई असर अंदाज नहीं होते, तो फिर अल्लाह ताला फरावानी के दरवाज़े खोल देते हैं। जब फिर अल्लाह यकदम पकड़ते हैं, क्योंकि इंसान इतना मगन हो जाता है, वो क्या से क्या कर गुज़रता है, तो फिर उस वक्त अल्लाह फरमाते हैं लोग मायूस हो जाते हैं। फ़कूतिया दाबिरुल कौमिल्ला ज़ीना, फिर जड़ काट कर रख दी जाती है उन लोगों की, ज़ालमू, जो ज़ालिम होते हैं, जो मुशरिक होते हैं, जो शिरक कर रहे होते हैं। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। यानी यहाँ अल्लाह ने फरमाया है, फिर क्या होता है, खरे और खोटे अलग हो जाते हैं। यानी अज़ाब में नेक और बद अलग हो जाते हैं। फिर अल्लाह उनकी जो बद होते हैं, जो रसूलों के आ जाने के बाद भी, इत्माम हुज्जत हो जाने के बाद भी, यानी उनके कहना नहीं मानते, तो फिर अल्लाह ताला ऐसे ज़ालिमों से ज़मीन को साफ़ कर देता है। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन यहाँ किस मकसद के लिए आया है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, जिसने ऐसे बद लोगों से इस ज़मीन को पाक कर दिया। इस तरह जब जन्नती जन्नत में और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, तो उस वक्त जन्नतियों की पुकार क्या होगी, आखिरी कलमा क्या होगा कि तमाम तारीफ़ें उस ज़ात के लिए हैं जिसने, यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये आखिरी कलमा होगा जन्नतियों का। तो वो कहेंगे कि जिसने इन बद्दों को हमसे अलग कर दिया और हमें जन्नत जैसी जगह अता फरमा दी। सुभान अल्लाह।
کل کہہ دیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، ارائیتم کیا تم نے دیکھا، ان اخذ اللہ سمعکم اگر اللہ چھین لے تم سے تمہاری قوت سماعت یعنی تمہارے کان، و ابصارکم اور تمہاری قوت بصارت یعنی تمہاری آنکھیں، و ختم علی قلوبکم اور وہ مہر لگا دے تمہارے دلوں پر، من الہ غیر اللہ تو اللہ کے سوا کوئی اور بھی معبود ہے، یاتیکم بھی جو تمہارے پاس یہ سب کچھ لے کر آئے، انظر دیکھو کیفا کس طرح نصرف الآیات ہم کس طرح پھیر پھیر کے بیان کرتے ہیں اپنی آیات اپنی نشانیاں، ثم ہم یصدفون پھر یہ ہیں کہ اس سے بدکتے ہیں، اس سے رکے رہتے ہیں۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں یعنی یہ جو قوتیں ہیں کان آنکھیں اور دل، یہ بہت بڑی قوتیں ہیں تمہیں جو دی گئی ہیں، یہ کس لیے دی گئی ہیں تاکہ تم ان سے عبرت پکڑو، پیچھے اپنے واقعات کو دیکھو، پچھلی گزری ہوئی امتوں کو دیکھو، آگے آنے والے اپنے مستقبل یعنی جنت کی طرف وہ کرو، غور کرو۔ اللہ فرماتے ہیں اگر یہ تمہاری قوتیں جس مقصد کے لیے تمہیں دی گئی تھیں اگر اللہ چاہے تو چھین لے، کیا اللہ کے سوا کوئی اور بھی معبود ہے جو تمہیں یہ پھر واپس کر دے؟ کل کہہ دیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، ارائیتکم کیا تم نے دیکھا، ان اتاکم عذاب اللہ کہ اگر آ جائے تم لوگوں پر اللہ کا عذاب بغتتاً اچانک، او جہرتاً یا کھلم کھلا، حل یہلک الا القوم الظالمون تو کیا ظالم قوم کے سوا کوئی اور بھی ہلاک ہوگا؟ یعنی اللہ فرماتے ہیں کہ جب رسول اتمام حجت کر دیتے ہیں یعنی پوری طرح سے خبردار کر دیتے ہیں، آخرت کا پورا نظارہ کھول کے رکھ دیتے ہیں، تو اس وقت جب رسولوں کے آ جانے کے بعد بھی انسان اپنے کفر پر ڈٹا اور رہتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر جب رسول مکمل طور پر آگاہ کر دیتے ہیں تو اس وقت پھر اللہ کا عذاب آ جاتا ہے اچانک، تو اس وقت اللہ صرف کنہیں ہلاک کرتے ہیں، وہ جو ظالم یعنی مشرک لوگ ہوتے ہیں انہیں اللہ اس وقت ختم کر دیتے ہیں۔ وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ اور ہم نہیں بھیجا کرتے اپنے رسول مگر مبشرین یعنی جنت کی خوشخبری دینے کے لیے، ومنذرین اور جہنم سے خبردار کرنے کے لیے، فَمَنْ آمَنَ پس جو بھی ایمان لے آئے ان خوشخبریوں سے اور ان خبردار کرنے سے، وَأَصْلَحَ اور اپنی اصلاح کر لے، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ نہ ان کے لیے کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں میں اپنے رسول کس لیے بھیجتا ہوں، یہ کوئی معجزے دینے کے لیے نہیں آتے، یہ جنت کی خوشخبری اور جہنم سے ڈرانے کے لیے ہی آتے ہیں۔ اب ان سے جو بھی خبردار ہو گیا اور ایمان لے آیا اور اپنی اصلاح کر لی تو ان کے لیے وہ جنت ہوگی جس میں نہ ماضی کا پچھتاوا ہوگا اور نہ ہی مستقبل کا اندیشہ۔ یعنی یہاں ہمیں خوف لگا رہتا ہے کہ آگے کیا ہوگا، پیچھے ماضی کا پچھتاوا ہوتا ہے کہ ہم نے یہ غلط کام کیوں کیے، یہ غلط قدم کیوں اٹھائے، تو اس طرح اللہ فرماتے ہیں جنت وہ ہوگی جس میں نہ ماضی کا پچھتاوا ہوگا اور نہ ہی کوئی مستقبل کا اندیشہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ والذین کذبوا بآیاتنا اس کے برعکس وہ لوگ جنہوں نے جھٹلا دیا، یا مسوہم العذاب تو انہیں پہنچ جائے گا عذاب، بما کانوا یفسقون ان کے نافرمانیوں کی وجہ سے۔ یعنی ایک وہ جو خوشخبریوں سے اور خبردار کرنے سے ایمان لے آئے، دوسرا وہ گروہ ہے جس نے اللہ کی آیات کو ہی جھٹلا دیا، استغفر اللہ، پھر اللہ فرماتے ہیں انہیں آ جائے گا عذاب ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے وقت کے رسول کی قدر نہیں کی، ان پر ایمان نہیں لائے، تو ان کی نافرمانیوں کے سب یہ جہنم میں چلے جائیں گے۔ کل کہہ دیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، قل لا اقول لکم میں نہیں کہتا تم سے، عندی خزائن اللہ کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، ولا اعلم الغیب اور نہ ہی میں یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس کوئی غیب کا علم ہے، ولا اقول لکم انی ملک اور نہ ہی میں یہ کہتا ہوں کہ میں کوئی فرشتہ ہوں، ان اتبع الا ما یوحی الی میں تو پیروی کرتا ہوں سوائے اس چیز کی جو میری طرف میرے رب کی طرف سے وحی کی جاتی ہے۔ کل کہہ دیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، حل یستوی الاعمی والبصیر کیا برابر ہو سکتے ہیں اندھا اور دیکھنے والا، افلا تتفکرون پھر تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ یعنی اللہ فرماتے ہیں ان سے کہو کہ میں نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں اور نہ ہی میں غیب کا جاننے والا ہوں اور نہ ہی میں کوئی فرشتہ ہوں، میں تمہیں وہ بات بتا رہا ہوں یعنی میں تمہارے اندر ہی سے اللہ نے میرا انتخاب کیا ہے، مجھے نبوت دی گئی ہے، مجھے کوئی اندرونی ملکہ حاصل نہیں ہے، میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو میرا رب میری طرف بھیجتا ہے، پھر میں تمہیں وہ سنا دیتا ہوں، میں تمہیں پہنچا دیتا ہوں، میں تمہیں اسے خبردار کر دیتا ہوں، آگاہ کر دیتا ہوں کہ اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہو سکتے،
ٹھیک ہے، افلا تتفکرون، پھر تم ان باتوں پر غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ یعنی ایک بندہ اندھا بنا ہوا ہے اس ہدایت سے، دوسرا یعنی اس کے مطابق عمل کر رہا ہے، تو کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ جب نہیں ہو سکتے پھر اللہ فرماتے ہیں غور و فکر کرو، اس طرح آخرت میں نیک اور بد یہ سارا جو رزلٹ ہے یہ آخرت میں نکلے گا، اس طرح وہاں بھی وہ برابر نہیں ہوں گے۔ ایک طرف جنت ہے اللہ کی نعمتوں کی بھری ہوئی، اور دوسری طرف بھڑکتی ہوئی آگ ہے۔ تو اللہ تعالی ہماری آخرت سنوار دے اور ہمیں اس قرآن پر بعمل بنائے، آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔